آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ ناظرین، بہت سے لوگ ہم سے پوچھتے رہتے ہیں کہ کس طریقے سے جلد سکن وائٹ کی جائے، کس طریقے سے سکن کی وائٹنگ میں اضافہ کیا جائے، کس طریقے سے جلد رنگ گورا کیا جائے، کیا واقعی رنگ گورا کرنے والے ٹوٹکے جو ہیں وہ جلد سے جلد کام کرتے ہیں؟ تو ناظرین، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹوٹکے کے مختلف اجزاء پر کہ وہ کتنی جلدی آپ کے چہرے پر گلو لاتے ہیں، کتنی جلدی آپ کا چہرہ جو ہے وہ خوبصورت کر دیتے ہیں، کتنی جلدی آپ کی رنگت میں نکھار لاتے ہیں۔ آج جو ہم آپ کے لیے ٹوٹکا لائے ہیں، یہ بھی ایک ایسا ہی ٹوٹکا ہے، 10 منٹ اگر آپ یہ استعمال کر لیں، 10 منٹ میں ہی آپ کے چہرے پر گلو لائے گا، 10 منٹ میں ہی آپ کا رنگ پہلے سے بہتر کر دے گا، پہلے سے گورا کر دے گا۔ بہت ہی زبردست یہ ٹوٹکا ہے، اس ٹوٹکے کو ایک دفعہ لازمی آزمائیے گا۔ آپ ایک دفعہ آزمانے کے بعد آپ خود کہیں گے کہ واقعی اس ٹوٹکے کے رزلٹ بہت زبردست ہیں۔ آپ اس ٹوٹکے کو ایک دفعہ جب آزمائیں گے، اس کے بعد آپ اس ٹوٹکے کو خود دوبارہ بار بار استعمال کرنے کی آپ کا خود دل چاہے گا۔ ناظرین، اب بغیر وقت ضائع کیے ہم آپ کو ٹوٹکے کی طرف آتے ہیں، ٹوٹکے کا بتاتے ہیں۔ ناظرین، 1 چمچ بیسن چاہیے اور ملتانی مٹی ہمیں چاہیے آدھا چمچ ملتانی مٹی، 1 چمچ بیسن اور 2 سے 3 پتے مطلب پودینہ کے 2 سے 3 پتے چاہیے۔ پودینے کے پتوں کو کسی بھی طرح ہاتھ سے بھی آپ چاہیں تو باریک کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کا جو مکسچر ہوگا اسے پیسٹ کی شکل دینے کے لیے آپ اس میں تھوڑا سا ارکے گلاب ملا لیں۔ اگر ارکے گلاب نہیں ملا ہے آپ کے پاس، آپ لیمن کا رس ملا سکتے ہیں، لیمو جوس ملا سکتے ہیں آپ، اگر وہ نہیں تو پانی ملا سکتے ہیں آپ، دودھ ملا سکتے ہیں، جو آپ دل چاہے ملا لیں۔ وہ ملانے کے بعد جب یہ پیسٹ بن جائے، اس پیسٹ کو آپ نے اپنے چہرے پر لگا کے رکھنا ہے۔ کم از کم آپ اس چہرے پیسٹ کو 10 منٹ اپنے چہرے پر لگا کے رکھیں، اس کے بعد آپ نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ 10 منٹ میں ہی آپ کا چہرہ گلو کرنے لگے گا، آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ آپ کو اتنا بہترین رزلٹ ملا ہے۔ آپ کو رزلٹ دیکھ کر آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ بہت زبردست ٹوٹکا ہے، اسپیشلی رنگ گورا کرنے کے لیے، رنگت نکھارنے کے لیے لاجواب ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی رنگت میں مزید نکھار آتا جائے تو اس ٹوٹکے کو لازمی مستقل استعمال کرتے رہیں، ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ استعمال کرنے کی عادت بنا لیں، آپ کا رنگت میں دن با دن نکھار آتا جائے گا۔ بہت ہی زبردست ٹوٹکا ہے، ضرور آزمائیے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ شکریہ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ